ان چوروں کو پھر ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا, تو وہ میں شروع میں آپ کو بتا چکا. لیکن انہوں نے یہ بھی انہوں نے کیا کیا, مہنگائی 50 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی, سی پی آئی 25.5%, کنزیومر پرائز انڈیکس سینسٹیو پرائز انڈیکس 30%, آٹا بجلی پٹرولیم وہ لے لیں, پیاز لیں, ٹماٹر لیں, گھی لیں, دالیں لیں, 100% سے 200% یہ ان کی قیمتیں بڑھ گئیں. اس وقت تک 15 لاکھ ٹیکسٹائل مزدور اپنی نوکریاں کھو بیٹھے ہیں اور انڈسٹری بند ہوتی جا رہی ہے, یہ آپ کے سامنے سب رکھا ہوگا. اور میں جب مجھے یاد ہے کہ پچھلے مارچ اپریل میں ٹیکسٹائل انڈسٹری والے مجھے یہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس مزدور نہیں مل رہے, ہمیں فیصل آباد میں ہمیں باہر سے مزدور منگوانے پڑ رہے ہیں. اور وہی ٹیکسٹائل انڈسٹری آج آپ دیکھ لیں کہ 15 لاکھ ورکرز بے روزگار ہو گئے ہیں. ریمیٹنسز یہ آپ نے سنی لیا ہوگا, ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز ان کا مائنس آ رہا ہے, 2 ارب روپیہ مہینے کی کمی آنی شروع ہو گئی ہے ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز میں جو ہم نے بڑھائی تھی. اور فورن ایکسچینج ریزروز آپ کے سامنے ہیں, مارچ کے اندر 16.4 تھا, آج پہنچ گئے 5.7 پہ, یہ بھی آپ کے سامنے آ گیا ہوگا. روپیہ اس وقت انٹر بینک پہ جس طرح 226 ہے, اور انفارملی وہ 260 پہ پہنچ گئے.